ਇਹ ਸੰ ਜ਼ਾਕਰ ਸਾਕਬ ਰਜ਼ਾ ਆਪਣਾ ਸੁਹੇਬ ਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਜ਼ਾਕਰ ਅਲੇ ਬੈਤ ਕਾਰੀਲ ਕਸਾਇਦ ਸ਼ਹਿਨਸ਼ਾਹ ਜ਼ਿਕਰੇ ਫਜ਼ਾਇਲ ਮਸਾਇਬ ਖੁਸ਼ਹਾਲ ਹਨ ਨਫੀਸ ਜ਼ਾਕਰੀਨ ਜਨਾਬ ਜ਼ਾਕਰ ਤਸੱਦਕ ਹੁਸੈਨ ਤਸੱਦਕ ਆਫ ਬੁਚਿਆਣਾ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜ਼ਾਕਰ ਫਿਦਾ ਹੁਸੈਨ ਮਹਿਦੀ ਕਲਬ ਕੌਸਰ ਆਬਦੀ ਅਲੀ ਇਮਰਾਨ ਜਾਫਰੀ ਸਾਰੇ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਵਕਤ ਖਿਤਾਬ ਕਰ ਸਕਣ ਜਨਾਬ ਜ਼ਾਕਰ ਤਸੱਦਕ ਹੁਸੈਨ ਤਸੱਦਕ ਨਾਰੇ ਤਕਬੀਰ ਨਾਰੇ ਰਿਸਾਲਤ ਨਾਰੇ ਹੈਦਰੀ ਹੁਸੈਨੀਅਤ ਹੁਸੈਨੀਅਤ ਯਜ਼ੀਦੀਅਤ ਯਜ਼ੀਦੀਅਤ ਅਹਿਲੇ ਬੈਤ ਦੇ ਦੁਸ਼ਮਣ ਤੇ ਲਾਨਤ ਅਹਿਲੇ ਬੈਤ ਦੇ ਦੁਸ਼ਮਣ ਤੇ ਲਾਨਤ ਬਾਬਾ ਜ਼ੇ ਬੁਲੰਦਰ ਸਲਾਵਾਤ ਦਸਤੇ ਦੁਆ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾਹਿਰਰਹਿਮਾਨਿਰਰਹੀਮ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਦੁਆ ਕਰਦਾਂ ਕਿ ਮੇਰੇ ਪਾਕ ਵਾਰਿਸ ਤੁਹਾਡਾ ਇਸ ਦਰਬਾਰੇ ਅਜ਼ੀਮ ਵਿੱਚ ਟੁਰਾਇਆ ਇਬਾਦਤ ਸ਼ੁਮਾਰ ਫਰਮਾਉਣ ਬਾਨੀਆਂ ਨੇ ਮਜਲਿਸ ਦਾ ਪੁਰਖਲੂਸ ਇਹਤਮਾਮ ਖਲੂਸ ਨੀਅਤ ਨਾਲ ਫੂੜੀ ਵਿਛਾਈ ਖਰਚ ਖਰਾਜਾਤ ਲੰਗਰ ਨਿਆਜ਼ ਸਭ ਕੁਛ ਮੇਰਾ ਬੇਨਿਆਜ਼ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਆਪਣੇ ਅਜ਼ੀਮ ਦਰਬਾਰ ਵਿੱਚ ਇਬਾਦਤ ਸ਼ੁਮਾਰ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਹੈ ਜਿਤਨੇ ਮੇਰੇ ਮਿਹਰਬਾਨ ਸ਼ੀਆ ਸੁੰਨੀ ਸਾਦਾ ਤੋਂ ਗੈਰ ਸਾਦਾ ਦੂਰ ਦਰਾਜ਼ ਗਿਰਦੋ ਨਵਾਹਤੂ ਦਰਬਾਰੇ ਹੁਸੈਨ ਚਾ ਬੈਠੇ ਹੋ ਆਪਣੇ ਦਿਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੇਕ ਖਾਹਿਸ਼ਾਂ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਹੋ ਇਸ ਜ਼ਿਕਰ ਦਾ ਸਦਕਾ ਮੇਰਾ ਪਾਕ ਮੌਲਾ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਤਮਾਮ ਦਿਲੀ ਹਾਜਾਤ ਪੂਰੀਆਂ ਫਰਮਾਏ ਆਮੀਨ ਖੁੱਲ੍ਹੇ ਮੱਥੇ ਨਾਲ ਆਖੋ ਸ਼ੀਆ ਸੁੰਨੇ ਭਾਈਆਂ ਇਹ ਅਜ਼ੀਮ ਦਰਬਾਰੇ ਅਜ਼ੀਮ ਜ਼ਿਕਰੇ ਜਿਹੜੀ ਦੁਆ ਦਰਬਾਰੇ ਹੁਸੈਨ 'ਚ ਕਬੂਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਉਹ ਸ਼ਾਇਦ ਕਿਸੇ ਮਕਾਮ 'ਤੇ ਵੀ ਕਬੂਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਇਸ ਨਾਜ਼ਕ ਔਰ ਪੁਰਕਠਨ ਦੌਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਰ ਸ਼ਰੀਫ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਮਹਫੂਜ਼ ਰਵੇ ਮਰੀਏ ਹੁਸੈਨ ਹੁਸੈਨ ਕਰੇਂਦੇ ਉਠੀਵੀਏ ਅਲੀ ਅਲੀ ਕਰੇਂਦੇ ਦਾਮਨ ਪੰਜਾਂ 'ਤੇ ਬਾਰਾਂ ਦਾ ਹੋਵੇ ਹੱਥ ਸਾਂ ਗੁਨਾਹਗਾਰਾਂ ਦਾ ਹੋਵੇ ਇਹਨਾਂ ਸਾਰੀਆਂ ਦੁਆਵਾਂ ਦੀ ਕਬੂਲੀਅਤ ਵਾਸਤੇ ਮਿਲ ਕੇ ਬਾ ਆਵਾਜ਼ੇ ਬੁਲੰਦ ਸਲਵਾਤ ਪੜ੍ਹੋ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਸੱਲੇ ਅਲਾ ਸਲਵਾਤ ਦਾ ਪੜ੍ਹਨਾ ਅਜ਼ੀਮ ਇਬਾਦਤ ਹੈ ਸਾਰੇ ਮਿਹਰਬਾਨ ਖੁੱਲ੍ਹੇ ਮੱਥੇ ਨਾਲ ਸਲਵਾਤ ਪੜ੍ਹੋ ਮੇਰੇ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਜ਼ਾਤ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین بانی شریعت دی ذات تے صلوات
ਵਮਾਰ ਸਲਨਾ ਕਾਇਲਾ ਰਹਿਮਤ ਲਿਲ ਆਲਮੀਨ। ਖੁੱਲੇ ਮੱਥੇ ਨਾਲ ਪੜੋ ਸਲਵਾਤ। ਕਾਲ ਰਸੂਲ ਇਲਾਹ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਾਲਿਹਿ ਵਸੱਲਮ ਹੁਸੈਨ ਮਿੰਨੀ ਹੁਸੈਨ ਅਜ਼ਮਤ ਹੁਸੈਨ ਤੇ ਉੱਚੀ ਸਲਵਾਤ। ਇਸ ਪਾਕ ਕੁਰਾਨ ਨੂੰ ਕਿੰਜ ਪੜ੍ਹਨਾ ਏ, ਇਹ ਅੰਦਾਜ਼ ਹੁਸੈਨ ਤੂੰ ਸਿੱਖ ਲੈ। ਆਬਾਦ ਰਹੋ ਬਈ, ਸਲਾਮਤ ਰਹੋ, ਤੁਸਾਂ ਜੀਓ, ਤੁਹਾਡੇ ਬਚੜੇ ਜੀਵਨ। ਅਜ਼ੀਮ ਜ਼ਿਕਰੇ ਅਜ਼ੀਮ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਸ਼ੀਆ ਸੁੰਨੀ ਮਿਹਰਬਾਨ, ਜਿਸ ਜਿਸ ਮਕਾਮ ਤੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾ ਹੋ, ਬੜੀ ਮਨਜ਼ੂਰ ਮਜਲਿਸ। ਇਸ ਬਾਤ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਪਿਆ ਕਰੇ ਨਾ, ਇਸ ਪਾਕ ਕੁਰਾਨ ਨੂੰ ਕਿੰਜ ਪੜ੍ਹਨਾ ਏ, ਹੁਸੈਨ ਤੂੰ ਸਿੱਖ ਲੈ। ਇਸ ਪਾਕ ਕੁਰਾਨ ਨੂੰ ਕਿੰਜ ਪੜ੍ਹਨਾ ਹੈ, ਇਹ ਅੰਦਾਜ਼ ਹੁਸੈਨ ਤੂੰ ਸਿੱਖ ਲੈ। ਤੇ ਹੋਕਾ ਹੱਕ ਦਾ ਕਿਮ ਕਿੰਜ ਦੇਣਾ ਹੈ, ਹੁਸੈਨ ਤੂੰ ਸਿੱਖ ਲੈ। ਆਦਾ ਪਿਆ ਹੈ ਸ਼ਾਕ ਫਿਜ਼ਾ ਵਿੱਚ ਉੜਨੇ ਦਾ ਪਰਵਾਜ਼, ਹੁਸੈਨ ਤੂੰ ਸਿੱਖ ਲੈ। ਓਏ ਤੈਨੂੰ ਵੱਲ ਬੰਦਗੀ ਅੱਛਾ ਜੀ, ਫਿਰ ਅਰਜ਼ ਕਰ ਦੇਣਾ, ਮੌਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ। ਚਾਚੇ ਦਾ ਹੁਕਮ ਏ ਵੀ ਜਲਦੀ ਨਾ ਕਰੋ, ਇਹ ਰੁਬਾਈ ਵੱਧ ਚਾ ਸੁਣਾਓ। ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਦਿਲ ਹੈ ਜੋ ਮੈਂ ਰੁਬਾਈ ਦੁਬਾਰਾ ਪੜ੍ਹਾਂ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਵਸਦੇ ਰਹੋ। ਉਸ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਜਿਸ ਦੇ ਮੰਨਣ ਵਾਸਤੇ ਇਹ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨਹੀਂ ਵੀ ਬੰਦਾ ਚੀਮਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਤਾਂ ਹੀ ਹੁਸੈਨ ਨੂੰ ਮੰਨੇ। ਕੋਈ ਸ਼ੀਏ ਸੁੰਨੀਏ ਵਹਾਬੀਏ ਅਹਿਲੇ ਹਦੀਸੇ ਚਿਕੜਾਲਵੀਏ ਦਿਓਬੰਦੀਏ ਹਿੰਦੂਏ ਸਿੱਖੇ ਕਿਰਾੜੇ ਕੋਈ ਵੀ ਏ, ਅਗਰ ਉਹ ਇਨਸਾਨ ਏ ਤੇ ਮੇਰੇ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਮਮਨੂਨ। ਸ਼ੀਆ ਸੁੰਨੀ ਭਾਈਆਂ, ਮੇਰਾ ਹੁਸੈਨ ਮੋਹਸਨੇ ਕਾਇਨਾਤ ਮੋਹਸਨੇ ਇਨਸਾਨੀਅਤ। ਤਾਂ ਹੀ ਵਾਸਤੇ ਸ਼ੀਆ ਸੁੰਨੀ ਭਾਈਆਂ ਦੀ ਮੌਜੂਦਗੀ ਵਿੱਚ ਚਾਚੀ ਹੋਰਾਂ ਦੀ ਹੁਕਮ ਦੀ ਤਮੀਲ ਪਿਆ ਕਰੇ ਨਾ, ਗੱਲ ਕਿਹੜੀ ਕੀਤੀ ਏ। ਇਸ ਪਾਕ ਕੁਰਾਨ ਨੂੰ ਕਿੰਜ ਪੜ੍ਹਨਾ ਏ, ਇਹ ਅੰਦਾਜ਼ ਹੁਸੈਨ ਤੂੰ ਸਿੱਖ ਲੈ। ਤੇ ਹੋਕਾ ਹੱਕ ਦਾ ਕਿਮ ਕਿੰਜ ਦੇਣਾ ਏ, ਇਹ ਆਵਾਜ਼ ਹੁਸੈਨ ਤੂੰ ਸਿੱਖ ਲੈ। ਆਦਾ ਪਿਆ ਹੈ ਸ਼ਾਕ ਫਿਜ਼ਾ ਵਿੱਚ ਉੜਨੇ ਦਾ ਪਰਵਾਜ਼, ਹੁਸੈਨ ਤੂੰ ਸਿੱਖ ਲੈ। ਓਏ ਤੈਨੂੰ ਵੱਲ ਬੰਦਗੀ ਜਿੰਦਾਬਾਦ ਬਈ, ਹੁਸੈਨ ਸਖੀ ਜਿੰਦਾਬਾਦ, ਸਾਦਾਤ ਉਜ਼ਾਮ ਜਿੰਦਾਬਾਦ, ਤੁਸਾਂ ਮੋਮਿਨ ਜਿੰਦਾਬਾਦ। ਕਿਆ ਰੂਹਾਨੀਅਤ ਏ ਬਈ! ਮੇਰਾ ਪਾਕ ਮੌਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਮੁਹੱਬਤ ਨਸੀਬ ਫਰਮਾਵੇ।
ਤੁਸਾਂ ਜੀਓ ਤੁਹਾਡੇ ਬੱਚੜੇ ਜੀਵਨ ਜਿਹੜੇ ਗਾਜ਼ੀ ਦੇ ਮੁਰੀਦ ਬੈਠੇ ਹੋ ਦਿਲ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜੋ ਸਰਕਾਰੇ ਅੱਬਾਸ ਦੀ ਅਜ਼ਮਤ ਦੀਆਂ ਚਾਰ ਲਾਈਨਾਂ ਜਨਾਬ ਨੂੰ ਸੁਣਾਵਾਂ ਅੱਬਾਸ ਵਫਾਦਾ ਕਾਬਾ ਹੈ ਕੁਰਾਨ ਕੀਤੇ ਕੁਰਾਨ ਤੇ ਸ਼ਬੀਰ ਹੈ ਜਾਨ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਤੇ ਸ਼ਬੀਰ ਦੀ ਜਿੰਦ ਜਾਨ ਆਦਾ ਪਿਆ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਸਾਕਿਬ ਮੋਮਨਾ ਦਾ ਕਦੀ ਹੁੰਦਾ ਨਹੀਂ ਨੁਕਸਾਨ ਤੇ ਅਸਾਂ ਮਾਤਮੀ ਪਾਕ ਸ਼ਬੀਰ ਦੇ ਹੈ ਸਾਡਾ ਗਾਜ਼ੀ ਖੁਦ ਨਿਗਰਾਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗਾਜ਼ੀ ਰੰਗ ਲਾਵੇ ਬਈ ਮੇਰਾ ਹੁਸੈਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਸੇ ਕਮੀਨੇ ਦੇ ਮੁਹਤਾਜ ਨਾ ਕਰੇ ਮੇਰਾ ਹੁਸੈਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਰਸ਼ਾਂ ਦੇ ਰੰਗ ਲਾਵੇ ਸਾਡੀਆਂ ਮਜਲਸਾਂ ਦਾ ਮਕਸਦ ਸ਼ੋਬਾਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਮਸਲਕ ਦੀ ਦਿਲ ਅਜ਼ਾਰੀ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਦਾ ਦਿਲ ਜਲਾਵਣਾ ਸਾਡੀਆਂ ਮਜਲਸਾਂ ਦਾ ਮਕਸਦ ਨਹੀਂ ਸ਼ੀਆ ਸੁਨੇ ਭਾਈਆਂ ਉਹ ਸਾਡੀਆਂ ਮਜਲਸਾਂ ਦਾ ਹੱਕ ਏ ਜੋ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਮੁਰਸ਼ਦ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਤਾਰੀਫ ਬਿਆਨ ਕਰੀਏ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਹਰ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਹੱਕ ਹਾਸਲ ਹੈ ਵੀ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਪੀਰਾਂ ਦੀ ਤਾਰੀਫ ਕਰੇ ਇਵੇਂ ਹੀ ਚਾਚਾ ਜੀ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਹੱਕ ਹਾਸਲ ਹੈ ਜੋ ਅਸੀਂ ਵੀ ਆਪਣੇ ਪੀਰ ਦੀ ਤਾਰੀਫ ਕਰੀਏ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਇਤਰਾਜ਼ ਹੈ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਇਲਜ਼ਾਮ ਹੈ ਮੇਰੀ ਕੌਮ 'ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਛੀਆਂ ਦੀ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਛੀਏ ਆ ਨਾ ਛੀਏ ਆ ਕਾਲੇ ਦੇ ਝੰਡੇ ਦੇ ਥੱਲੇ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ ਆ ਥਾਬਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਜਿੱਥੇ ਸਾਡਾ ਭਰਾ ਆਮ ਜਿਹਾ ਥਾਬਲ ਹੁੰਦਾ ਵੇ ਆ ਕਾਲੇ ਦੇ ਝੰਡੇ ਦੇ ਥੱਲੇ ਜਾ ਕੇ ਉੱਥੇ ਹੀ ਚਾਚਾ ਜੀ ਮੋਮਬੱਤੀਆਂ ਵੀ ਜਲਾਈ ਜਾਂਦੇ ਆ ਉੱਥੇ ਹੀ ਅਗਰਬੱਤੀਆਂ ਵੀ ਜਲਾਈ ਜਾਂਦੇ ਆ ਇਹ ਭਰਾਵਾ ਉੱਥੋਂ ਹੀ ਪੁੱਤ ਮੰਗ ਲੈਂਦੇ ਉੱਥੋਂ ਹੀ ਰਿਜਕ ਮੰਗ ਲੈਂਦੇ ਇਹ ਕਾਲੇ ਜਿਹੇ ਝੰਡੇ ਵਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਤ ਵੀ ਦੇ ਦਿੰਦਾ ਰਿਜਕ ਵੀ ਦੇ ਦਿੰਦਾ ਜੋ ਕੁਝ ਮੰਗਦੇ ਆ ਉਹ ਕਾਲਾ ਜਿਹੇ ਝੰਡੇ ਵਾਲਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੇ ਦਿੰਦਾ ਉਹ ਕਿਉਂ ਦੇ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਬੰਦਿਆਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਵੀ ਦੌਰੇ ਹਾਜ਼ਰ ਦਾ ਮੁਸਲਮਾਨ ਇਹ ਭਾਊ ਇਹ ਆਮ ਜਿਹਾ ਕਾਲਾ ਝੰਡਾ ਨਹੀਂ ਇਹ ਆਮ ਝੰਡਾ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਸਿਆਸੀ ਝੰਡਾ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਝੰਡਾ ਨਹੀਂ ਇਹ ਅਲਮ ਹੈ ਤੇ ਅਲਮ ਹੋਵੇ ਜਿਸ ਦੇ ਮੁਤਲਕ ਇਰਸ਼ਾਦ ਖੁਦਾ ਬੰਦੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਸਹਿਬ ਤਾਜ ਏ ਵਲ ਮਿਰਾਜ ਏ ਵਲ ਬੁਰਾ ਕੇ ਵਲ ਅਲਮ ਇਹ ਉਹ ਅਲਮ ਹੈ ਇਹ ਕੋਈ ਸਿਆਸੀ ਝੰਡਾ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਆ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਇਸ ਝੰਡੇ ਵਾਲੇ ਦਾ ਤਾਰਫ ਕਰਵਾਵਾਂ ਇਸ ਅਲਮ ਵਾਲੇ ਦਾ ਤਾਰਫ ਕਰਵਾਵਾਂ ਜੋ ਇਹ ਕਿਸ ਅਜ਼ਮਤ ਦਾ ਮਾਲਿਕ ਏ ਕਿਸ ਤੌਕੀਰ ਦਾ ਮਾਲਿਕ ਏ ਕਿਸ ਸ਼ਾਨ ਦਾ ਮਾਲਿਕ ਏ ਮੇਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਦੀ ਸਮਝ ਤਾਂ ਆਉਂਦੀ ਪਈ ਹੈ ਨਾ ਮੇਰੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਭਾਈਆਂ ਨੂੰ ਮੁਰਸ਼ਦ ਅਲੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀ ਅਜ਼ਮਤ ਤੇ ਇੱਕ ਸਲਵਾਤ ਪੜੋ ਇਤਫਾਕ ਨਾਲ ਤੇ ਮੈਂ ਇਸ ਅਲਮਾ ਵਾਲੇ ਦਾ ਤਾਰਫ ਕਰਵਾਵਾਂ ਇੱਕ ਸਲਵਾਤ ਹੋਰ ਪੜੋ ਬਈ ਸਾਊਂਡ ਠੀਕ ਚੱਲਦਾ ਪਿਆ ਹੁਣ ਤੂੰ ਨਹੀਂ ਛੇੜਨਾ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣਾ ਸਾਊਂਡ ਚੱਲੋ ਤੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ ਮੇਰੇ ਚਾਚੇ ਦੀ ਸਿਹਤ ਤੋਂ ਸਲਾਮਤੀ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਇੱਕ ਹੋਰ ਸਲਵਾਤ ਪੜੋ ਵਾਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਤੁਸਾਂ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕੀਤਾ ਕਰੋ ਐਸੇ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਇਸ ਦੌਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਜਲਿਸ ਹੁਸੈਨ ਕਰਵਾਉਣਾ ਕੋਈ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਇਸ ਮਿੰਬਰ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਇਹ ਖੁਸ਼ ਨਸੀਬ ਲੋਕ ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਾਈਆਂ ਆਪਣੀ ਡਿਊਟੀ ਸੌਂਪੀਏ ਵੀ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਡਿਊਟੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਨਿਭਾ ਸਕਦੇ ਹੋ ਮੈਂ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ ਮੈਂ ਅਲਮਾ ਵਾਲੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦਾ ਤਾਰਫ ਕਰਵਾਉਣਾ ਹੈ ਜੋ ਮੇਰਾ ਮੁਰਸ਼ਦ ਅੱਬਾਸ ਗਾਜ਼ੀ ਸ਼ਹਿਨ ਸ਼ਾਹ ਵਫਾ ਦਾ ਖਾਲਿਕ ਪਾਕ ਉਮਲ ਬਨੀਨ ਦਾ ਚੰਨ ਕਿਸ ਅਜ਼ਮਤ ਦਾ ਮਾਲਿਕ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਬੰਦਿਆਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਵੀ ਇਹ ਆਮ ਝੰਡਾ ਨਹੀਂ ਆਓ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਝੰਡੇ ਵਾਲੇ ਦਾ ਤਾਰਫ ਕਰਵਾਵਾਂ ਤੇ ਸਲਵਾਤ ਆਉਂਦੀ ਵੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਹੈ ਤੇ ਪੜ੍ਹੋ ਵੀ ਸਾਰੇ ਰਲ ਕੇ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਮੌਲਾ ਗਾਜ਼ੀ ਬੜਾ
پال دنیا تے مولا غازی مولا غازی بڑا لج پال دنیا تے مولا اور حضرت مسلمان ہے ہر ویلے فتوی دی کتاب نہ چاہیے بڑا لج پال تنو علماء والے دا تعارف کرواواں مولا علماء والا بادشاہ تھانو کسے دے محتاج نہ کرے شیعہ سنی مہربان آؤ گزارش کیتی اس بندے نو بھی بھاؤ ایک ویری میرے مرشدہ عباس دا علم اپنے گھر تے سجا کے تب ایک اللہ دی قسم ہے ساڈے نالوں تو تینوں جلدی ٹکر پاؤنا سو اجڑے نویں نویں ہون دین انہاں نوں علماء والا بادشاہ طریقے گھوڑے والا جلدی ٹکر پاؤندا ہے ساڈا کچھ تھوڑا جہا امتحان لیندا ہے بھئی انہاں بجنا کوئی نہیں تے جے انہاں دا کام نہ کیتا تے انہاں رانا کوئی نہیں کس عظمت دا مالک کس توقیر دا مالک کس شان دا مالک ہے میرا مرشد عباس جڑے قدیمی ازادار بیٹھے ہو ذہن بیدار ہون بھائی حق ادا کر دیتا سبحان اللہ تیری زندگی دراز ہوئے بھائی ماں پیو دے نصیبوں میں ہاں بے غازی دے مریداؤں بندے اندر بجڑے بندے دی اپنے گھر وچ عزت نہ ہوئے ان دی باہر کیڑی گھومنی میرے مرشد عباس علما والے بادشاہ بھائی جان گراؤنڈ میں تھوڑی جی ہلکی کر دے زیادہ نہیں تھوڑی جی ہلکی کر تیری زندگی ہوئے بھائی علما والے بادشاہ دی عظمت بنی ہاشم دے پاک بیڑے دے وچ کتنی ہے جس جس مقام تے تشریف فرما ہو چاچا جی بڑی توجہ گل کیڑی کرے دا پیا اہلِ مولا الحمدللہ بھی شیعہ سنے بھائیاں آؤ اس ممبر دے قسم ہے میری یہ خوش نصیبی ہے جو تو ہاڈے جیا سلجیا ہویا مجمع میرے سامنے تشریف فرما ہے کدی کدی سانو انج دا مجمع میں ملدا ہے بھائی جی میں کدھاں نال گل پہ کرنے ہیں اے تے جیندا جاگدا مجمع سلجیا ہویا مجمع لکھیا پڑھیا مجمع ذاکر کر مجمع تشریف فرما ہے تیسرا شیر ایسا سناواں شیعہ سنے بھائیاں دے ہاں ٹھر جاویں کون ہے میرا مرشد عباس کس عظمت دا مالک ہے میرا مرشد عباس اے پنجے بارا سنا کر دے سبھی
سبحان اللہ بھائی، ساؤنڈ ٹھیک ہے؟ کیا بات ہے بھائی، ساؤنڈ دی کیا بات ہے؟ نہیں جی، میں تو اس واسطے سخی سرور دے اپنا سنگ ٹورے ہو بہت سونا پہ چل رہا ہے، او سارے ولی ہیں محترم، سارے ولی ہیں محترم، سارے ولی ہیں محترم، سارے ولی محترم، سارے ولی ہیں محترم، سارے ولی ہیں محترم۔ میں پیر نانگ شاہ دی گل نہیں کیتی، پیر دڑکی شاہ دی گل نہیں کیتی۔ اللہ اپنی لارب کتاب اس فرمائندا پیا، انما ولیوکم اللہ ورسولہ، پہلا ولی میں ہاں، دوسرا میرا رسول ہے، تیسرا ولی وہ ہے جس دی نماز بھی جاری ہے اور زکات بھی جاری ہے۔ اوناں ولیاں دی گل پیا کرے نا، تے گل کیڑے پیا کرے نا، ہو سارے ولی جیو، تھوڑے بچڑے جیون، بڑا سونا استقبال کیتا نے پہلے لائن دا، دوسری لائن تے مزید غور کرنا ہے۔ چاچا جی گل کیڑے پیا کرے نا، ہو سارے ولی ہیں محترم، سارے ولی ہیں محترم، حق دے ولی منظور مجلس، میرے بھائیاں دا خلوص، میرے بزرگاں دا خلوص، میرا پاک مولا ساڈے بھائی لیاقت عباس دے رزق توفیقات وچ اضافہ فرماوے، میرا پاک مولا چاچے اوراں نوں پتراں بھراواں اہل و عیال خاندان دے نال قیامت تک آباد و شاد رکھے۔ جڑے کلمہ پڑھ کے کھل دیئے، کیڈی شان ہے اس کلی دی، جڑی کلمہ پڑھ کے کھل دیئے، کیڈی شان ہے اس کلی دی، پورے جگ تو ود سادات گھر تے ہے راضی ذات جلی دی، تے کسے بندے دی سمجھ چرا نہیں سنگدی، کدی حسنی رمز ولی دی، پچھے جگ تے کتب کلندر بڑ دل پیڑے لگ دیے، مہور علی دے جس گرد عرش بھی جھکے گا، جس دست سرور رکے گیا، جس گھر نو جس گرد
جس گئے اللہ بھائی ماشاءاللہ میرا مولا تھانو اجر عظیم عطا فرماوے اے میری واسطے بہت بڑا انعام ہے میرے وارث تھانو ہمیشہ وسدیاں رکھیں بابا جی بادشاہ روم دا دربار بھریا ہویا دربار کیوں بھریا ہویا دربار اج فیصلہ ہونا ہے سچا کون ہے تے جھوٹا کون ہے بسم اللہ جی امیر دے پاسوں امیر ٹریا ایک گل واقعہ تیرے بچیاں نو بھی یاد ہے امیر دے پاسوں امیر ٹریا مولا امیر المومنین بادشاہ دے پاسوں تاجدار ولایت دا پہلا اور دوجا چن مولا حسن امیر ٹرے پلیت دے پاسوں پلیت ٹریا دربار بادشاہ روم دے وچ آ گئے بادشاہ روم ایک وکھرے کمرے دے وچ لے کے گیا یزید نو کیوں لے کے گیا ایک تصویر تو کپڑا ہٹایا اس چھوڑا جاننا ہے اس تصویر نے او جا کے جناب تسی میتھو پہ پوچھ دیو اینو تا میرا پیو بھی نہیں جاندا تے دادا بھی نہیں جاندا تے شکر دادا بھی نہیں جاندا انہاں کیا بہرا جا ہن مولا حسن امیر نو بھرے دربار چ بازو تو نپ کے ٹرن لگا ہے مولا حسن امیر فرمیندے نو بادشاہ روم او ماویے دا پترا میں علی دا پترا انج مسئلہ کیویں حل کروینا ہے مسئلہ تا حل ہووے سی اے جڑے درباری اکٹھے ہوئے بیٹھن بھریا ہویا دربار اے کی اکشن جو علی دے پتر مسئلہ تا حل کیتا پتر اندرے دا اندر او جو کچھ تا اندر لکایا ہویا اے اس نو باہر لایا شیعہ سنی بھائیاں او شاگردوں تصویراں لوائیاں بادشاہ روم ایک تصویر تو کپڑا ہٹایا اس دوسری تصویر تو کپڑا ہٹایا اس مولا حسن امیر نو آدھے شہزادہ جاندا ہے اے تصویر کہندی گئی میرے مولا دے چہرے تے مسکراہٹ آئی مولا حسن امیر مسکرا کے فرمیندن بادشاہ روم ہن میں انہاں تصویراں دا تینوں تعارف کرواواں یا اے تصویراں بول کے دسن جاگنا بنے علی حسین شیعہ سنی بھائیاں او اجائے او گلاں پیاں ہوندیاں ہن جڑیاں تصویراں تو بادشاہ روم کپڑا ہٹایا ہویا ای ہویا کیا اے تصویر قصیدہ پسند آیا جائے ہو گیا چپ ایویں ایک اور ڈھلا جا قصیدہ چاچے اور آ کیا بھی قصیدے مٹھے مٹھے تے ڈلے ڈلے پڑی بھی ساؤنڈ چیکن ہمارے بھائی تا موبائل چاؤ ٹائم ساڈے پڑھن دا اے دے پڑھن دا جے نہیں ٹائم ایک مل کے سلوات پڑھو میرے مرشد علی دی عظمت تے اے جڑے مدینے والے سردار ہیں نا ساڈے شیعہ سنیاں دے جڑے امام ہیں بارہ اے نہ ہی یارہ ہیں تے نہ ہی تیرہ ہیں اے ہن پورے بارہ
اے ساڈے شیعاں تے سنیاں دے بنائے ہوئے نہیں، اے بھاؤ ہین بنائے ہوئے اللہ دے، چنے ہوئے اللہ دے، بھیجے ہوئے اللہ دے، منتخب کیتے ہوئے اللہ دے، اے ہن ہور تے کو جین ساڈے بندیاں دے بھی بنائے ہوئے، او ہن ہور انہاں دا نام لیا وی پی جاندی اے لڑائی، تے انہاں دا نام نہ لویے تے نماز وی بندے دی نہیں ہوئے، چونکہ ہن اللہ دے بنائے ہوئے، اللہ دے چنے ہوئے، اللہ دے بھیجے ہوئے، اللہ دے منتخب کیتے ہوئے، اے ہن سردار، سید دا معنی ہی سردار ہے، اے سرداری دا لفظ ہے ہی انہاں واسطے۔ قصیدہ اور میں پنجابی کروں گا شروع، ساریاں دا دل ہے بھی پڑھیے قصیدہ۔ آہ سرداری نا سیدان جچ دے، سرداری نا سیدان جچ دے، سرداری نا سیدان جچ دے، سیدان جچ دے، سردار نا سیدان جچ دے، جچ دے گل حق دی ہے سرداری، سرداری نا سیدان جچ دیے، سونی لگ دیے، پھاپ دیے، ایتھے ہندوؤں نے ڈاراں دے۔ میں قصیدہ پڑھیا وچ بندے گواہی وی دسن وچ ہان، پیچھے میرے بیٹھے ہن بھائی اظہر حیدری صاحب، انہاں چاچا جی انعام وی اٹھی کے دتا، جڑا شعر میں ہن سناونا ہے، انعام وی دتا تے حکم وی دتے، انہیں وی پہ جان میری طرفوں تہانوں تصدق صاحب ایک گزارش ہے بھی جتھے تسی جتھے وی مجلس پڑھو نا اے شعر ضرور ہی پڑھنا ہے۔ شیر قصیدے دا جناب دی نظر، اللہ فرمایا پہلا ولی میں، دوسرا میرا رسول، تیسرا ولی وہ ہے جس دی نماز بھی جاری اور زکات بھی جاری۔ اللہ دے ہن 99 نام، اللہ دے 99 ناواں دے وچوں اللہ دا ایک نام علی بھی ہے۔ 100 ہتھ رسا سرے تے گنڈ، جٹکے بندے تے ڈیرے دار بندے بیٹھے ہو، گل کیڑی کریں دا پیا، من یا نہ من کوئی گل اخیر، من یا نہ من کوئی گل اخیر، علی ولی اللہ جیویں میٹھی کھیر، بار کی کدوں کتیاں پہنچ دی ہے سردار، چاچا بولیا ہوں مینو چاچے دی اصل نبض لب گئی ہے بھی چاچے کیویں بولنا ہے، سارا مجمع بول پیا چاچا نہیں بولیا، ہوں تھوڑا جہا بولیا تے ہوں انہوں سارا بلا کے تے پھر میں ممبر اپنے بھائیاں دے حوالے۔ آ
خیر ہو گئی ماشاءاللہ سبحان اللہ بھائی دین علی اسلام علی کل دا کل بولو تا صحیح ایمان علی قصیدہ نواں یاد کمپوز بھائی جان بزرگاں دی بزرگ فرمیندے ہیں وہ ملا جی او حاجی صاحبا چوتھی دیوار سر آلو وانگ چھل لینے تے قرآن چلاب لے دوجی دیوار مچھاں تے استرے پھیرنے تے قرآن چلاب لے گلیاں بازاراں وچ ٹر ٹر کے ادھیاں پنڈلیاں ننگیاں رکھ کے گلیاں بازاراں وچ ٹر ٹر کے پرایاں گھراں دے کنڈے کھڑکاونے تے قرآن چلاب لے سارا کچھ تاں تے قرآن چلاب لے آئے اللہ جانے مولا جانے جڑیاں گلاں میں پیا دساں تینوں کیوں نہیں دسدیاں دین علی اسلام علی ہے کنجوسی دا حق نہیں کوئی وضاحت نہیں کوئی تشریح نہیں ایک کو بزرگان دی یاد تاکہ خوشبو آوے نا سن یاسین دا پڑھ لیا جتنا پڑھنا ہا حکمیں اپنے بھائی جان دا کہ بھائی جان مضمون تسا وہ سناونے جتھے علی بادشاہ دی دھی چھتریاں شہرائیں چوں مسلماناں کولو چادر منگدی مسلماناں چادراں دتیاں نہیں کوئی نہ تے بھائی جان بزرگ فرمیندے ہیں نہ ہووے آ شام تے نہ رلے نہا علی بادشاہ دیاں شریف دھیاں تے نہواں روویندی تے ہی او گل نا مسلماناں اتنا علی دے پتراں نو نہیں ماریا جتنا علی بادشاہ دیاں شریف دھیاں نو ماریا میاں والی دا ایک سید ای آزاد آ رہی سفید ریش ای میں ایو وین شروع کیتا مجمے دے وچ کھڑا ہو گیا چاچا جی مینوں آخدا ہے ذاکر صاحب میں آخیا جی چاچا جی یاد ہے میں ہر نماز دے بعد خراج عقیدت پیش کریندا رہنا علی دی دھی بیرا دے رلے کربلا کس گئی ہوئے آ تیری جتی بھی شام نہ منیا اجر کم مل اللہ آدھا پیاں بے غیرت شام دے لوگا ماند مستور شیعہ سنے بھائیاں او تہذیب دی زہرا چپ کر کے کر گئے بازار ابورے او تہذیب دی زہرا چپ کر کے کر گئے بازار سارا پورے تے
اج رکم مل اللہ، یہ کون مستور ہے جس خاندان نے دنیا نو تہذیب سکھائی ہے، جس مستور دے بھرا نے ہر بندے نو دھی بہن ماں دی شناس کروائی ہے، آدھا پیا ماں محمد اکبر دی شام چھئیے، شیعہ سنے بھائیاں او عمران دی اطرات کئی گھنٹے بازار چرگ دی، اجر کم مل اللہ، اجر کم مل اللہ، حوصلے نال بھائی، او عمران دی اطرات کئی گھنٹے بازار چرگ دی رہی، بس بھائی چٹھی داڑی والے بزرگاں جوان بھائیاں بہت لمبا مضمون ہے، زیادہ تر چہرے قدیمی ازادار بیٹھے ہو، اس ساڈے دھری والے دے اس سکول دے سامنے اس شہر دے کسے امیر دی دھی نہیں بھاویں کسے غریب دی دھی ہوے، چند جوانا یا بزرگاں دے سامنے آ کے آکھے بھائی جان چاچا جی اس اگلے موڑ تے کچھ بدماش میری چادر نوں بن دے، تساں شیعہ ہو سو تاں سنی ہو سو تاں دیو بندی ہووے کوئی تاں سارے آکھ آؤ پتہ تا کریے کون نو بے غیرت ساڈے پنڈ دے فلاں غریب دی دھیے، آؤ پتہ کریے نا، پردہ دارے او آئی جس دی ماں دا جنازہ ادھ رات لے اٹھیا ہے، شیعہ سنے بھائیاں جڑا بتول دا جنازہ علی بادشاہ آدھ رات لے چا کے ٹرن نا چند قدمہ تے گئن جو میری سین دے کفن دے بند کھل گئے، حسین دی ماں دی آواز آ دیئے حسین بچڑا، جی اما حسین بچڑا ویکھ لے، سارے سجن میرا منہ ویکھے نائن لیکن میری زینب نہیں ہے، سرکار حسین بھائی جان ابالے قدم چا کے بہن دے حجرے وچ آئے، زینب بہن آدھ رات دا ویلے نانے دا شہرے بابے دا ویڑے بطول دا میت، زینب بہن اما بطول لہجے دی مہمان ہی، آ آخری ویلے ماں دا منہ دا ویکھ لے، شیعہ سنی بھائیاں بی بی زینب فرمایا ویر حسین میں ماں دا منہ ضرور ویکھاں ہاں لیکن میں وڈی پردا دا، حسین فرمائیں دے زینب بہن نانے دا شہرے پیو دا ویڑے ماں دا میت ای ادھ رات دا ویلے آخری ویلے منہ تا ویکھ لے، بی بی ادھی ویر حسین میں ماں دا منہ ضرور ویکھاں ہاں لیکن ویر حسین میری ماں دی سران دی میرا بابا علی کھڑوتا ہے، اجر کو مل اللہ، بھئی کیا بات ہے تیرے سنن دی، شیعہ سنے بھائیاں او جڑی ادھ رات لے اپنے ویڑے دے وچ سکے پیو دے سامنے ماں دا منہ نہیں ویکھدی، اللہ جانے 9 لاکھ بدماشاں چ کیویں ٹردی رہی ہے، اجر کو مل اللہ، آفرین ہے بھائی، تاریخ دسیں دیئے مولا دے عظیم مدا پڑھ دے ان جو چھتریاں شہریں چ ہر موڑ تے یاد ہی گئی ہے، مسلمان آؤ مینوں چادر دیو میں تھوڑے رسول دی دی، سوچن دی بات ہے چھتری شہر تے ہک چادر، لوگ آدن سخت پڑھ دن ذاکر سخت پڑھ دن، سخت نہیں ہوندا امام زمانہ دا فرمان یاد آوین دے جو ساڈا مسائب لکاون والا ملاؤں نے، جوان بزرگاں بھائیاں او چھتری شہر جنہ دے وچو 35 شہر مسلمانہ دے آئین، علی دی دھی نے چاچا جی چادران دا سوال کیتے مسلمانہ دے شہر چو چادران نہیں ملیاں، بی بی فرمایا ہے مسلمانہ او جے چادران نہیں وے دیندے ایو بتیاں بجھاؤ جا میں بطول دی دی، نہ چادرہ ملیاں نہ بتیاں بجھائیاں نے،
36वां शहर मुसलमाना दा नहीं ईसाइयां दा शहर है। नमाज फजर दा टाइम है, ईसाइयां दा पादरी रोंदा भी वदे ते चादरां चाही वदे। जनाबे सज्जाद दे मुंडे ते हाथ रख के आदे कैदी और रात रोमन वाला किदई मदीने आला सज्जाद डिठे मेरे इमाम दी ढा निकली है, सैयद दी आवाज आ दिए उजड़िया नु सुनने दा कोई नहीं उहो सज्जाद मैं। अच्छा जे तू सजा दे ते जिहड़ियां ए बे पलाने उठां ते सवार हैं, सैयद फरमाइंदा है हथ ना कर गुनाहगार पिया होना है। मौला तेरियां धीयां दे परदे सलामत रखे, शाला दुनिया दे किसे गम विच ना रोवो भाई। सैयद दी आवाज आदी है तू हथ ना कर गुनाहगार पिया होना है। मैडा रत रोवन वाला इमाम फरमाइंदा है ते तू ता दसा ए हथ च किहड़ी शै चाही वदे। शिया सुन्नी भाइयां ईसाइयां दा पादरी मुंह ते मातम करके आ गए सारी रात साढ़े ईसा नबी दे वाल खुले रह गए ते हकला मार के आधा रहे आए ईसाइयां ओ जल्दी बनो मुबहला अली बतूल दी धी चादरा पे मंगी अजरों को मिल अल्लाह आफरी ने भाई मुबहला अली बतूल दी धी चादरा पे मंगदी ने बस बे शरीफ चादरा मिलियन बद्या हथा दे नाल मावां ते भेणी दे सरां ते चादरां कराईयां सी। शिमर कमीने दी नजर पई आ दा सजाद कहंदे कुल पुछ के कराईयां नी, सैयद फरमाइंदा मिल जू गईयां। कमीना आ दा जल्दी कर लहा दे, इमाम फरमाइंदा हुण मैं मर ता सकदा मैं मावां ते भेणी दे सरां तू चादरां नहीं लहा सकदा। जवान बजुर्गां भाइयां इस कमीने इहो जिहा सलूक कीता है, भाईजान इहो जिहा प्यार कीता है इस कमीने जो मैडा रत रोवन वाला इमाम जमीन ते झड़ पे आए। जिवे चार साल दी सैयदादी देदी खड़ी आई ना जल्दी दे नाल सर तो चादर लहाई इस ओ चिट्टी दाड़ी वाले बजुर्गों वो बाले कदम चा के फुफी ज़ैनब दे को ला के आदी अम्मा तू डे न डे तेरी मर्जी मेरा बीमार फिरा। क्या बात है भाई, क्या बात है भाई, इंशाल्लाह दुनिया दे किसे गम विच ना रोवो। जिवे जिवे बदमाशा दा रश वधिया है बीमार दिया हंजुआ रंग तब्दील कीता है। बीबी दी आवाज आदी है सज्जाद बछड़ा कायनात च नजर मार भला इंज भी कोई रोंद है जिमे तू पिया रोने। 23 साल दा जवान है इंज भी कोई रोंद है जिमे तू पिया रोना है। सैयद दी आवाज आदी है फुफी अम्मा जे नाराज ना होवे ते एक बार वत फरमाओ ना के आख्या ने। बीबी दी आवाज आदी है सज्जाद बछड़ा कायनात च नजर मार भला इंज भी कोई रोंद है जिवे तू पिया रोने। ओ शिया सुनी भाइयों दीवार दे नाल टक्कर मार के सैयद दी आवाज आदी है फुफी अम्मा आदिल प्यू दी धीए कायनात च नजर मार खां भला इंज भी कोई लहंद है जिवे तुसा लथे हो। वाह भाई वाह। मुग तमहीद एक वैन पढ़ना चाहना अजा डूझे मोड़ ते आई आई एक औरत बकवास कीता है इतने पत्थर मारो ऐ जिन्हों टुरन दा वल नहीं पिया आंदा ना ए बागी दी वड्डी भैण है। बीबी दी आवाज आ दी है हुण बोले सां ओशिया सुने भाइयों मुक गई तमहीद एक या दो वैण। बीबी आ दी है हुण बोले सां सरकारे हुसैन ने नोके सिनान ते देख के फरमाया जाए ना भैण तू अजा ना बोल अजन मैं बोले ना नोके सिनान ते मेरे इमाम ने पढ़िया है वायुति मू नाला मिस्कीन वायति मो वासीरा औरता दियन बागी तंज कुरान नहीं पढ़ते कुरान इंज पिया पढ़ते जिवे अकबर द बिस्मिल्ला बिस्मिल्ला भाई कुरान इंज पिया पढ़ दे जिवे मोहम्मद दा पुत्र पढ़ दे जी मैं बिस्मिल्ला करा। नोके सिनान ते मेरे इमाम ने कुरान दी तिलावत शुरू की थी औरतां दियां बागी ताएं कुरान नहीं पढ़ दे कुरान इंज पिया पढ़ दे जिवे मदीने आला हुसैन पढ़ दे रसूले पाक दे सहाबी मालिक अश्तर दी थी ये जन नाम सफिया
میرے امام دا قرآن سنیا اس نوکرانی نو آدھی ہے جلدی کرتے پتا کر قرآن پڑھن والا کون ہے چاچا جی نوکرانی بازار چاہیے ٹرن دی جھاگ کوئی نہیں لگتی گھوڑیاں دیا گردنا دے نال گردنا لیا ہویا نوکرانی کتھے آئیے جتھے کڑی ہکے تے قیدی دو ایک منظر چاچا جی ڈٹھا ہے منظر کیڑا ڈٹھا ہے جیویں جیویں بیمار دا قد بلند ہونا ویندا ہے تلو باکر دی آواز آدھی ہے بابا قد سیدھا نہ کر میرا سا بند پیا ہوندا نوکرانی منظر دیکھ کے ول آئیے گھر وچ آ کے آدھی ہے صفیہ محمد دا واسطے محمد دی دھی دا واسطے برکا پا میرے نال صفی آدھی کن وجنا ہے نوکرانی آدھی بازار جھنک ڈے کے آدھی تینو شرم نہیں پیا او بازار تے میں زینب دی کنیز اس نو کوئی نہیں پتا جو زینب جا پجڑ کے بازار کھڑی دوجی وار وات دیے تو تا ہر ویلے اپنے مرشد حسین دی تعریف کرنی ہے ہر ویلے آدھی ہے میرا مرشد حسین بہت سونا قرآن پڑھدا ہے ہر ویلے تو آدھی ہے میں اپنے مرشد حسین تے بی بی زینب دے کول قرآن پڑھیا ہے میرا حسین بہت سونا قرآن پڑھدا ہے اللہ دا نائیں ایک وار میرے نالا میں تینوں عجیب کاری دکھاواں جیندا دھر کوئی نہیں سر قرآن ودا پڑھدا ہے انتظار نہ کرم آگے اگے نوکرانی تر پیے پیچھے پیچھے صفیہ نوکرانی حکل مار کے آدھی مسلمان آؤ میں را دیو میرے نال محمد صحابی دی دھی پیا دی او شیعہ سنے بھائیاں صحابیاں دیاں دھیاں نورا پیا مل دی تے محمد دیاں دھیاں 72 گھنٹے را منگ دیا رہے تو تھکا بیٹھا ہے چھوڑ دیتا سارا مضمون جس وین واسطے محنت کر آیا جوان بزرگاں بھائیاں او میریاں ماواں بھینی دعا منگی کرو شالہ کسے دے ماں نہ مکے سرکار عباس تے علی بادشاہ دیاں دھیاں نو بڑے ماڑ 9 لاکھ تے تک نہیں پوندی ہون جڈا 3G موڑ تے آئیے ایک عورت بکواس کیتا اتنے پتھر مارو نوک نیزا تے قرآن پڑھن والا قرآن نہ پڑھے جی میں 4 سالان دی سیدہ دی دے دی کھڑی آئی اُبالے قدم چاہ کے پھوپی زینب دے کھول آئیے ہاتھ جوڑ کے آدھی اممہ یاد رکھ اگر شام دیاں گلیاں چھ میرے پیو نو پتھر لگے میں وقت تو پہلے مر ہوئے سا علی بادشاہ دی دھی دی آواز آدھی سکینہ دھی ہون تھڑا کون رہ گی ہے چاچے عباس دے مان ہانی ہو تنگوڑے دی گردہ نہیں سوارے ہون بی بی زینب دی آواز آدھی سجاد بچڑا میرا مامل غازی کو لے چل ہو جوان آؤں بزرگاؤں بھائیاں ہو جڑا علی دی دھی نے حکم دیتا ہے سجاد میرا مامل غازی کو لے چا جڑا مامل غازی کو لایا ہے پیو دے لہجے چ بول کے آدھی غازی یاد رکھ اگر شام دیاں گلیاں چ میرے بھرانو پتھر لگے میں آخر نو تیری ذمہ وار نہ پڑ سک ہن غازی دے سر نو ہلاو آیا ہے غازی یاد ہے جیویں شام دے وچ اج حکم دتا ہے ایویں کربل چا فرمایا غازی یاد ہے تینا بے سر نو ہلاوا آیا غازی یاد ہے نام اصغر دی دھوپ تے باندھی نا رباب دیوال کھلاوا غازی یاد ہے گھن پور سلامت وطن اتے او وج اکبر نے کرے کھا گئے